हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने रिफ्लेक्सिव वर्बन की उबंग दगाई लेकर आई हूँ, जिसको अब मैं स्टार्ट करती हूँ। और आप मेरे स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को लाजमी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुँचती रहे, जो जर्मन से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है। और वीवर्स, पहले हम ये 2 उबिंग्स कर चुके हैं, आइंस और स्वाई वाली, जिसके बीच में आइंस वाली जो उबिंग थी उसमें हमने जो लगाया था रिफ्लेक्सिव वर्बन, उसका प्रोनोमिन, तो वो हमने आकुजाटिव वाले लगाए थे। और जो उबिंग स्वाई थी उसमें भी हमने आकुजाटिव वाले लगाए थे और क्वेश्चंस बनाए थे। देखें, सबके एंड में क्वेश्चंस हैं। और जो अब हम दगाई करेंगे उसको हम करेंगे किस तरीके से, डाटिव प्रोनोमिन में, ठीक है। और डाटिव प्रोनोमिन पहले से ही मैं आपको बता देती हूँ कि कौन कौन से हैं जो आते हैं। पहला जो है वो मियाँ, और दूसरा दिए, और जो एस के साथ आएगा वो जिश, और विया की जगह पर उन्स, और या के साथ ओइश, और बाकी प्लूराल और रिस्पेक्ट वाले के साथ जिश आएगा, ठीक है। तो अब बाइशपील में हम सबसे पहले पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है ein Tee bestellen, एक टी यानी कि चाय, बिस्टेलन ऑर्डर। तो हमने इसको सेंटेंस में तब्दील करना है, जैसे कि इन्होंने लिखा हुआ है दू बिस्टेल्स्ट दिए einen Tee, तुम ऑर्डर करो, यानी कि तुम ऑर्डर करते हो एक टी यानी कि एक चाय। तो देखिए, सबसे पहले दू आया है यानी कि प्रोनोमिन, और बिस्टेलन होता है जो वर्ब होता है, लेकिन बिस्टेल्स्ट आया है क्योंकि दू आया इसलिए इसकी कंजुगेशन हुई है। और दिए, आपको पता है कि दू के साथ जो रिफ्लेक्सिव प्रोनोमिन था वो दिए है। और einen थे इसलिए आया क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अकुजाटिव ऑब्जेक्ट होता है, अकुजाटिव होता है, इसलिए ये थे का आर्टिकल दिया था यहाँ पर, इसलिए einen आया है, क्योंकि मास्कुलिन में अकुजाटिव में einen होता है, ठीक है, अनबिस्टिम्ड। तो अब आ वाला हम करते हैं 10 ऑटो मीटिन, गाड़ी किराए पर, ठीक है। तो अब हम इसका सेंटेंस बनाते हैं। दू मीटेस्ट दिए 10 ऑटो, तुमने किराए पर ली गाड़ी, ठीक है। अब बे में है दी सेने फुटसिन, यानी कि दांत और सफाई, फुटसिन कहते हैं सफाई को, दांत साफ करना, ठीक है। और अब इसका सेंटेंस बनाते हैं, तो हम कहेंगे दू फुटस्ट, हाँ जी बिल्कुल, दिए दी सेने, तुम साफ करते हो दांतों को। अब फुटस्ट जो मैंने आपको बोला है ना, ये फे उ थे सेट थे, ठीक है, ऐसे होता है इसका जो दू के साथ कंजुगेशन है ना, इसकी ऐसे होगी वर्ब की। आगे सेम है ein Fahrrad और wünschen कहते हैं ख्वाहिश को, और ein Fahrrad एक साइकिल। तो अब हम इसका सेंटेंस बनाते हैं। Du wünschst dir ein Fahrrad, तुम ख्वाहिश करते हो एक साइकिल की। तो देखें, दिए यहाँ पर क्यों आ रहा है, क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव वर्बन की वजह से, रिफ्लेक्सिव यानी कि बना रहे हैं हम, यानी कि अपने लिए कर की जा रही है, तुम ख्वाहिश करते हो अपने लिए एक साइकिल की। और इसी तरह तुम दांत साफ़ करते हो अपने, यानी कि अपने ही दांत साफ़ हो रहे हैं ना। तो तुमने गाड़ी ली एक, मतलब एक जो भी गाड़ी ली वो किराए पर तुमने अपने लिए ली ना, तो इसलिए ये रिफ्लेक्सिव होते हैं। आगे हम डे करते हैं, eine Jacke
یاکے کا آرٹیکل دی ہے اس لیے یہاں پر آئینے آیا ہے، اور کھوفن کہتے ہیں خریدنے کو، یاکے کہتے ہیں جیکٹ کو۔ اب ہم اس کا سینٹینس بناتے ہیں۔ دو کھوفسٹ دیے آئینے یاکے، تم خریدتے ہو اپنے لیے ایک جیکٹ، ٹھیک ہے۔ تو اب اے میں ہے آئن کھفے، کافی کو کہتے ہیں، اور ماخن بنانا، ٹھیک ہے۔ تو تم بناتے ہو اپنے لیے ایک کافی۔ اب اس کا سینٹینس بنائیں گے کہ دو مارکسڈ، ٹھیک ہے، دو کے ساتھ اس کی کنجوگیشن مارکسڈ ہے۔ تو دو مارکسڈ دیے آئن کھفے، تم بناتے ہو اپنے لیے ایک کافی، ٹھیک ہے ویورز۔ اور ایف میں ہم دیکھ رہے ہیں کیا لکھا ہوا ہے، آئن بیا، بیا کہتے ہیں شراب کو، اور ہولن کہتے ہیں پک کرنا، ٹھیک ہے۔ تو پک کرنا، اب ہم اس کا سینٹینس بناتے ہیں۔ دو کے ساتھ دو سب سے پہلے ہم نے لگانا ہے، اس کے بعد ہم نے ورب لگانا ہے، اور اس کے بعد ہم نے ریفلیکسو وربن لگانا ہے۔ تو ویسے آپ ایک بات غور سے یہ دیکھ لیں کہ جب ہم نے کوئی جواب بتا رہے ہیں، یعنی کہ سوال نہیں، کویسچن نہیں بنا رہے، ہم نے کوئی ایسی بات بتا رہے ہیں، تو آپ دیکھ لیں تھرڈ پوزیشن پر سب سے پہلے زوبجیکٹ آ رہا ہے نا، پھر اس کے بعد ورب آ رہا ہے، اور سیکنڈ پوزیشن پر اور تریٹھے پوزیشن پر ریفلیکسو وربن آ رہا ہے۔ تو دیکھیں کہ اس پر ہی آتا ہے یہ ریفلیکسو وربن۔ اب ہم نے اس کا سینٹینس بنانا ہے، تو ہم کہیں گے کہ دو ہولس دیے آئن بیا، تم پک کرتے ہو ایک شراب۔ اور آگے ہم گے والا کریں گے، آئن زوپے اور کھوخن۔ آئن زوپے کہتے ہیں سوپ کو، اور دی ہوتا ہے دی زوپے، تو اس لیے یہاں پر آئنے آیا ہے انبسٹیمٹ میں، اور کوخن کہتے ہیں کوک کرنا، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم کہیں گے کہ دو کے ساتھ لگائیں گے، تو دو کوخسٹ دیے آئن زوپے، تم بناتے ہو ایک سوپ اپنے لیے، ٹھیک ہے، تم اپنے لیے ایک سوپ بناتے ہو۔ تو اب دیکھیں کہ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہاں پر ای میں دیکھیں آپ کے آئن کھفے ماخن، ٹھیک ہے، کافی جب ہم نے بنانی ہے اس کے ساتھ ہم نے ماخن لگانا ہے، کافی بنانا کافی۔ اور جب ہم نے سوپ بنانا ہے تو یہ بھی ایک شوربے کی طرح نا، مطلب پانی والا ہے، سوپ ہے نا، تو اس کے ساتھ کوخن لگے گا، یہ آپ نے ذہن میں پکا رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے ہاں میں ہے، ہاں میں دیکھیں لکھا ہوا ہے دائن پلاٹس، ٹھیک ہے، زوخن کہتے ہیں ڈھونڈنا۔ تو اب اس کے لیے ہم لگائیں گے، جب اس کا سینٹینس بنائیں گے تو دو زوخسٹ دیے دائن پلاٹس، تم ڈھونڈتے ہو اپنے لیے پلاٹ، ٹھیک ہے، یہاں پر دائن نین کر لیں، کیونکہ میں آپ کو بتا چکی ہوں نا پہلے اوپر بھی کہ جو ایکوزیٹو آبجیکٹ جو بھی ہوگا، تھرڈ چیز وہ ایکوزیٹو ہوگی، ٹھیک ہے، اس لیے دائن نین اس لیے لگایا ایکوزیٹو کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ ڈیا پلاٹس ہوتا ہے، اور جب ہم نے اس کو ایکوزیٹو میں دیکھا تو ڈیا جو ماسکولن ہوتا ہے وہ ڈین ہو جاتا ہے، اس لیے دائن نین ہو گیا یہ، ٹھیک ہے ویورز۔ اور آگے آ رہا ہے دی ہاغے فاربن، ٹھیک ہے، تو تم نے کلر کیے اپنے بال، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے اس کو جرمن میں کیسے کنورٹ کرنا ہے، سینٹینس اس کا بنانا ہے کہ ہم کہیں گے کہ دو فاربسٹ دیے دی ہاغے، بالکل صحیح آپ نے بنایا۔ اب یہاں پر ہمارا یہ والا جو چیپٹر تھا یعنی کہ ایوبنگ بھی ختم ہو گئی، 3 اس کی ایوبنگ تھی، جو کہ 2 میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں
کر کے بتا چکی ہوں اور ایک میں نے ابھی آپ کو اس ویڈیو میں کر کے بتائی ہے۔ اور اگر آپ کو کوئی بات اس میں سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھیں، اور اگر آپ کسی قسم کا ٹاپک مجھ سے پڑھوانا چاہتے ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تو بھی آپ مجھے ہنٹ کے طور پہ بتا سکتے ہیں تاکہ میں آپ کو ایکسپلین کر کے بتاؤں۔ اور ویورز، اگر آپ کسی لیول کی جرمن مجھ سے سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور میرے چینل کو لازمی لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی لازمی کلک کریں۔ اوکے ویورز، bis später، auf Wiedersehen، tschüss۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، بائے بائے۔